السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، عمر راجہ سنی خدمت چادر یونین کونسل جنڈ مہلو ویلفیئر سوسائٹی والے دوستان ایک یوٹیوب چینل بنایا، اس یوٹیوب چینل واسطے میں ویڈیو ریکارڈ کرنے لگایا، اس چینل کی اساں سبسکرائب کرانا، اس نے ہر ویڈیو لائک کرنی اور ہر ویڈیو کے گئے شیئر بھی کرنا تاکہ جلد از جلد اس چینل سے کمائی شروع ہوا ہے تو فلاؤ بہبود نے کم شروع ہونا۔ لندن ہی مشہور زمانہ آکسفورڈ سٹریٹ اس لیے نوائی روڈ پر میں کھلتا ہوا جی، اتنے دیا کرسمس دیا رونقیں بڑیاں لائٹاں تو سارا کچھ، یہ تھوڑی جی ریکارڈنگ تصویر کی دسنے ہیں، کرونا کی وجہ سے کچھ رونقیں تھوڑی ماند پی گئی ہیں لیکن پھر بھی زندگی رواں دواں ہے۔ اچھو دوستو تکھنے ہیں جی آکسفورڈ سٹریٹ لندن، میں اس وقت چوک چ کھلتا ہوا جی، تو چوک کی ایک جڑی سائڈ ہے اس کی لائٹاں، دوسری سائڈ دیا اس کی لائٹاں دسنا جی، یہ جناب دوسری، اے جناب تیسری سائڈ، اے چوتھی سائڈ، ایک چوک کے درمیان کھلتا ہوا ٹریفک بھی روان دوائیں جی، کرونا کی وجہ سے جس طرح کہ عرض کیا کرونا کی وجہ سے معاملات کافی ماند پڑے ہوئے لیکن پھر بھی زندگی چلنی نہ پی جی، دیکھو ہے جی چار ایک چوک جناب، بالکل آکسفورڈ سٹریٹ نے بالکل درمیان ہے جناب،